حافظ کے لیے کیا چیز، حافظے کے لیے کیا چیز بہتر ہے وہ بھی بتلائیں. فضائل قرآن میں حضرت شیخ رحمتہ اللہ علیہ نے ایک عمل بتلایا ہے جو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت علی کو بتلایا تھا حافظے کی مضبوطی کے لیے. چار سورتیں ہیں، چار رکعتیں پڑھنی ہیں جمعہ کی شب میں، تو چار تین چار چار پانچ جمعہ تک پڑھیں، وہ تفصیل دیکھ لینا ہے.